बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज टॉपिक लेकर आया हूँ कुदरतुल्लाह शहाब साहब की जो लिखी हुई शहाब नामा, उसका खुलासा बहुत मुख्तसर करके पेश कर रहा हूँ। देखिए, ये जो शहाब नामा है, एक्चुअली कुदरतुल्लाह शहाब साहब की खुद नविश्त कहानी है। ये किताब मुसलमानों की तहरीक आज़ादी के पस मंज़र, क़याम पाकिस्तान और तारीख़ पाकिस्तान की दास्तान भी है, और जिसके बेशतर किरदार हकीकी हैं। इसमें तकरीबन 900 के करीब सफ़हात हैं। अगर हम इस किताब को तकसीम डिवाइड करना चाहें तो 4 हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। उसमें पहला बचपन और तालीम है। उसके बाद दूसरा उनका आईसीएस में दाखिला और दौरे मुलाजमत है। तीसरा पाकिस्तान के बारे में जो उनके तासुरात हैं वो है, और चौथा फिर उनके रूहानी तजर्बात और मुशाहिदात हैं। पहला जो है ना, बचपन और तालीम। इस हिस्से में डोगरा दौर की रियासत जम्मू कश्मीर का मुआशरती और सियासी नक्शा जिंदा होकर हमारे सामने आ जाता है। ऐसा लगता है हमारा सब कुछ हमारे सामने हो रहा है। इस हिस्से के जो अहम किरदार हैं वो मौलवी साहब की बीवी है, चौधरी महताब है और मुनाजिम करीम बख्श है। लेकिन जो सबसे अहम किरदार है वो चंद्रावती का है, जो हिंदू लड़की थी और मैकलिकन कॉलेज में पढ़ती थी। दोनों की पहली मुलाकात पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी में अचानक हुई। दोस्ती हुई और मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया। वो गरीब थी, बहुत ज़हीन और मेहनती थी। सिलाई करके अपनी तालीम के अखराजात पूरे करती थी, और अचानक फिर ये कि उसे टीबी हो गई और चंद दिनों में वो फौत हो गई। तो शहाब साहब उसे सूरन कन्हैया कहते थे, उसकी खूबसूरती की वजह से। उनके उसके वजूद पर हर वक्त सफेदी सहर का हाला जो हम समझता रहता था। रंगत में शहाब साहब कहते हैं कि वो सोने की डली थी, और उसकी जो जिल्द थी वो बारीक मोमी कागज बिल्कुल ऐसा था। जब वो पानी पीती थी ना, तो कहते हैं कि लगता था उसके गले से गुजरता हो एक एक घूंट जो दूर से गिना जा सकता हो। शहाब साहब ने इब्तदाई तालीम जम्मू कश्मीर से हासिल की। फिर एमए इंग्लिश के लिए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में दाखिला ले लिया। फिर उसके बाद उन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज के इम्तिहान पास किया। इब्न इंशा की नसीहत पर उन्होंने ये किताब एक्चुअली लिखी थी, क्योंकि इब्न इंशा एक दफ़ा इनसे मुलाकात इन्होंने की थी, आपस में दोस्ताना और याराना भी था। तो उन्होंने इनसे पूछा कि शाह साहब, अगर आपको दोबारा ज़िंदगी मिले तो आप क्या बनना चाहेंगे? तो इन्होंने फिर बताया कि मैं चंद एक जो मेरी कोई ख़ताएँ या गलतियाँ हैं उसको दूर करके मैं कुछ दोबारा यही कुछ बनना चाहूँगा। तो इन्होंने इब्न इंशा ने कहा कि अच्छा, ज़रा मुझे एक्सप्लेन करें, दलीलें दें। तो इन्होंने जो दलाइल दिए उस पर वो इतने खुश होने का कि आप लिखा करें अब। अच्छा, दौरान तलीम हॉस्टल लाइफ का तफसील से उन्होंने जिक्र किया है। महाराजा हरि सिंह ने उन्हें चाय पर बुलाया था, अब वो भी तफसील से बयान किया। और पंज पीर से उनका जो अनोखा रिश्ता कायम हुआ वो भी बयान किया। ईस्ट इंडिया कंपनी की तारीख उन्होंने बड़ी गहराई से बयान की है। इनका बचपन खूबसूरत भी है और मुख्तलिफ भी। उनमें ऊंची परवाज भरने का जो जज्बा है वो बड़ा मौजूदा नजर आता है। उन्होंने अपने बचपन में बड़ी शरारतें की, शोखियाँ, बेबाकियाँ, नादानियाँ, वो सब कुछ, रोमान भरे जज्बा सब कुछ उनके पाया जाता है। और उन्होंने अपने वालिद मोहम्मद अब्दुल्ला, उनका भी जिक्र बड़ी अच्छी तरीके से किया, बड़ा खूबसूरत खाका खींचा है। और शहाब साहब ने उन्हें एक ऐसे दरिया से अपने वालिद साहब को तशबीह दी है जो खामोशी से ज़ेर ज़मीन बहता रहता है। भागलपुर के फसादात का आंखों देखा हाल भी उन्होंने बयान किया है। उन्हें कश्मीर के पहले मुस्लिम आईसीएस अफसर होने का एजाज़ हासिल है। दूसरा हिस्सा है इस बुक का आईसीएस में दाखिला और दौरान मुलाजमत। इसमें वो भागलपुर में एसी, औरंगाबाद और तमलुक में एसडीओ और सूबाई सेक्रेटेरिएट उड़ीसा में अंडर सेक्रेटरी रहे। ये सब कुछ बताया गया है। उस दौर की तस्वीर कशी इस तरह की है कि तहरीक पाकिस्तान का पस मंजर जहनों पर नक्श हो जाता है। उनका कहना है कि बरसगीर में मुसलमानों की बका का पाकिस्तान के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। उन्हें कलकत्ता और बहार में वसी पैमाने पर जो मुसलमानों की नस्ल कुशी और कांग्रेस हाई कमान का खुफिया मनसूबा कायद आज़म तक इन्होंने पहुंचाया था, और ये बहुत बड़ा एहसान है। शहाब साहब 1947 में पाकिस्तान आए, आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल रहे, जंग के डीसी रहे, 3 सरबराहान के पर्सनल सेक्रेटरी रहे, और हॉलैंड में पाकिस्तान के सफीर भी रहे। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद, सदर सिकंदर मिर्ज़ा और सदर अयूब की ज़िंदगी की झलकियाँ भी इसमें मिलती हैं इस किताब में।
اس میں وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سوچے سمجھے منصوبے کے تحت فوج کو اقتدار میں لانے کے لیے راہ ہموار کی گئی۔ اس حصے میں ڈوگرا مہاراجاؤں کی ناخواندگی، شدت پسندی، بد اخلاقی اور ریاست کے مسلمانوں کے ساتھ ان کے متعصبانہ رویے کی سچی اور صحیح عکاسی کی گئی ہے۔ کشمیر کے مسلمانوں کی مظلومیت کا ذکر کیا ہے۔ چودھری غلام عباس اور شیخ محمد عبداللہ کا تذکرہ بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے۔ انہوں نے شیخ عبداللہ کو نہرو کا زرخرید غلام اور بے پیندے کا لوٹا قرار دیا ہے۔ تیسرا ہے اس کا حصہ اس بک کا پاکستان کے بارے میں تاثرات۔ اس میں وہ ان اصولوں کی نشاندہی کرتے ہیں جن پر چل کر پاکستان ایک بہترین اسلامی فلاحی ریاست بن سکتا ہے اور ایون حتیٰ کہ مسلم دنیا کی قیادت بھی کر سکتا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں اس کے لیے حب الوطنی کا جذبہ نہیں چاہیے بلکہ جنون درکار ہے جو جوش جہاد اور شوق شہادت سے خون کو گرماتا ہے۔ اور اس کتاب میں قیام پاکستان کے بعد جو پاکستان کی ابتدائی مشکلات ہیں، وہاں کے سیاستدانوں کے بارے میں دلچسپ معلومات سب دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ مسئلہ کشمیر جو پاکستان کا بہت اہم مسئلہ ہے، اس کی تاریخ پر تفصیل سے روشنی ڈالی گئی ہے۔ کہتے بنگال کی تباہ کاریوں، کانگریس اور مسلم لیگ کے مابین جو رسہ کشی تھی وہ، ہندو مسلم فسادات، قائد اعظم کے سیاسی نظریات، لیاقت علی خان کے بجٹ، گاندھی، نہرو اور ماؤنٹ بیٹن کے جو مابین تعلقات تھا بڑا دوستانہ، وہ ذکر ہے۔ عبداللہ ڈی ہوگ کا اسلام قبول کرنے کا واقعہ ہے کہ انہوں نے سخت گرمی میں، ایکچولی وہ بزنس مین تھے، انہوں نے سخت گرمی میں ایکچولی مسلمان مزدوروں کو، رمضان کا مہینہ تھا، پسینے سے شرابور کام کرتے دیکھا تو انہوں نے عذرائے ہمدردی ان کو پانی پیش کیا، لیکن سب نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ہمارا تو روزہ ہے۔ یہ بڑے متاثر ہوئے۔ انہوں نے ایک بوڑھے کو علیحدہ کمرے میں لے گئے جہاں پہ کوئی نہیں تھا، انہوں نے کہا کہ اب یہاں پہ کوئی نہیں دیکھ رہا، یہاں پہ پانی پی لو، تمہاری حالت بہت خراب ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، کوئی نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ اس بات نے ان کو اتنا متاثر کیا کہ انہوں نے ساتھ ان کو لگ گیا، لیکن انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ وہ ان کو اس بات پہ قائل ہو گئے تھے کہ یہ جو مسلمانوں کا ایمان ہے یہ بہت مضبوط ہے، اس کا مطلب یہ صحیح مذہب ہے۔ انہوں نے اس میں ایک بوڑھے آدمی کا ذکر کیا، بوڑھا اور بوڑھی، وہ گدھے پر نہ 2 بوریاں لاد کر جا رہے تھے۔ تو یہ میرپور کا علاقہ جہاں پہ آج کل منگلا ڈیم ہے، تو انہوں نے پوچھا اس میں کیا ہے، یہ جا رہے تھے اس وقت یہ وزٹ کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اس میں نا سونا چاندی ہے۔ اور حالانکہ وہ بوڑھا بوڑھی بہت غریب تھے، ان کے کپڑے بھی پھٹے پرانے بلکہ، اور جوتے بھی پھٹے ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہاں پہ یہ جو تباہی وغیرہ ہوئی چھوڑ کے گئے سارا ہندو وغیرہ، تو ہمارے یہاں پہ جو ہے نا ہم نے زمین کھود کے ہم نے سونا چاندی اکٹھا کیا جو انہوں نے ہندو یہاں پہ زمین میں دبایا ہوا تھا، اور یہ 2 بورے تھے سونا چاندی کے جن کی مالیت اربوں میں بنتی ہے، اور وہ کہہ رہے تھے ہم بیت المال میں جمع کرانے جا رہے ہیں۔ تو شہاب صاحب نے فیل کیا کہ میں تو ان کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہوں، اتنی اپنی غربت اور اتنی ان کی ایمانداری۔ واقعی عظیم لوگ تھے، اور ایسے لوگ اگر پاکستان میں ہوں گے تو لازمی طور پہ پاکستان بہت ترقی کرے گا۔ چوتھا حصہ اس کتاب کا ان کے روحانی تجربات اور مشاہدات تھے۔ ان کے ناول میں 99 کا کردار بہت اہم ہے، جس کے نام سے انہیں خط موصول ہوتے تھے، اور اس میں انہیں مستقبل کے حالات بتائے جاتے تھے۔ اچھا، بعض لوگ ان کو ان کی جتنی بھی باتیں ان کو اسی پہ بلیو نہیں کرتے۔ انہوں نے اپنے افسانے یا خدا کا بھی ذکر کیا ہے، انہوں نے مسجد اقصیٰ میں جو گزاری گئی رات کا ذکر کیا ہے اور اپنے احساسات قلم بند کیے ہیں۔ تزکیہ نفس کے معاملات بہت تفصیل سے بیان کیے ہیں۔ ان کے ساتھ کئی دفعہ جنوں کے حالات پیش آئے، انہوں نے انسانی شکل میں جن دیکھے، حتیٰ کہ ایک دفعہ ان کے کمرے میں پتھروں وغیرہ کی بارش بھی ہوئی ایک قسم کی۔ تو یہ اس طرح کے حالات انہوں نے لکھے ہیں۔ ایک دفعہ کسی دور دراز مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھی نا، تو تقریر میں امام صاحب نے بتایا کہ کس طرح صحابہ کرام حضرت فاطمہ کے تھرو اپنی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منواتے تھے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ سے بہت پیار کرتے تھے، ان کی لاڈلی بیٹی تھی۔ تو حتیٰ کہ حضرت فاطمہ جب آتی تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے۔ تو انہوں نے بھی 2 رکعت نماز حاجت پڑھی، اور رکعت حاجت پڑھ کے حضرت فاطمہ کے بارے میں دعا کی، اور کہا کہ یا اللہ میرا پیغام حضرت فاطمہ تک پہنچا دے، کہ میں چاہتا ہوں کہ حضرت فاطمہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے میری بھی سفارش کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہمیشہ حق پر رکھے اور ثابت قدم بھی رہے۔ تو کچھ دنوں بعد سمندر پار ان کی بھابھی تھی، انہوں نے کہا کہ ان کو حضرت فاطمہ خواب میں نظر آئی ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ کا پیغام جو ہے نا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دیا ہے۔ یہ بہت خوش ہوئے۔ بہرحال یہ سارے حالات تھے اس بک کے، میں نے مختصر طور پہ بتائے ہیں۔ اس میں جو شہاب نامہ کا آغاز اقبال جرم سے ہوتا ہے، اس پہ شہاب صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ جو کتاب کا بنیادی مقصد ہے یہ ان واقعات، مشاہدات و تجربات کو بے کم و کاست بیان کرنا، جس واقعات نے حالات و مشاہدات کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے،
اور ان کی تحریر ہر قسم کی شخصیت پرستی سے بالکل پاک نظر آتی ہے. انہوں نے بے لاگ ہر چیز بیان کی ہے. امید آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.